جب میں تقریباً چار ساڑھے چار سال کا تھا یا یہ کہہ سکتے ہیں جب میں اپنی کلاس فرسٹ میں رہا ہوں سیکنڈ میں رہا ہوں تو میں نے ایک جنرل نالج کی کتاب دیکھی جس پر میں نے سبھاش چندر بوس جی کا چتر دیکھا اور ایک من میں ایک بات آئی کہ یہ جو ڈریس پہن کر یہ انسان کون ہے تو پھر مجھے جب میری جانکاری حاصل ہوئی تو انڈیا کا کانسیپٹ سمجھ میں آیا فریڈم فائٹرز کا کانسیپٹ سمجھ میں آیا اس طرح سے میں جب اپنے میں نے بچپن اپنا گاؤں میں گزارا ہے تو وہاں پر میں نے جب ایک بار بھگت سنگھ کی فوٹو دیکھی کیونکہ وہ ایک ہیٹ لگا کر ان کا فوٹو تھا تو ان کے بارے میں نے جاننے کی کوشش کی تو لوگوں نے بڑے سمان سے عزت سے بتایا کہ یہ بھگت سنگھ ہیں انہوں نے دیش کو آزاد کرانے میں اہم بھومکا نبھائی میں نے فیصلہ کیا کہ میں سماج سیوا میں آؤں گا اور پوری کوشش کروں گا کہ لوگوں کی جو سمسیاں ہیں ان کو ان سے نجات دلا سکوں دیکھیے ہماری جو پارٹی ہے وہ کہنے سے زیادہ کرنے میں وشواس رکھتی ہے ہم نے جو کیا پچھلے پانچ سال میں چاہے وکاس کی بات ہو لا اینڈ آرڈر کی بات ہو یا جو ایکسپریس وے ہم نے نوئیڈا سے لے کے آگرہ تک بنایا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے امپلائمنٹ جنریٹ کرنے کا ویلیو کریٹ کرنے کا تو ہم نے کام کر کے دکھایا اگر ایکسپریس وے بنتا ہے نوئیڈا سے لے کے آگرہ تک تو وہ سب کے لیے بنتا ہے اگر اسٹریٹس بنتی ہیں تو سب کے لیے بنتی ہیں اگر لا اینڈ آرڈر ہے تو سب کے لیے کوئی وشیش سماج کے لیے یہ بالکل صحیح بات ہے کہ جو وہاں پر ایک امبیلنس ہے سوسائٹی میں دیکھیے کسی بھی اسٹیٹ میں کسی بھی کنٹری میں اگر وہاں کے سٹیزنس سرکشت محسوس نہیں کرتے وہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ انہیں آزادی سے جینے کی ان کو پرمیشن نہیں ہے ان کو رائٹ نہیں ہے اور محفوظ محسوس نہیں کرتے ایک ڈر کے ماحول میں رہتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ایک بات پرشن اٹھتا ہے کہ وہ گورننس پھر کسی کام کا نہیں جہاں لوگ سرکشت محسوس نہ کریں باقی پارٹیوں کا تو میں نہیں کہہ سکتا پر ہماری پارٹی کا نعرہ ہے سروجن سکھائے سروجن ہتائے اور ہمیشہ سے ایک بہوجن سماج پارٹی کی جب سرکار آتی ہے تو ایک پریاس رہتا ہے کہ جتنے دھرم میں جاتی ہیں سب کو نیائے ملے اور اکثر ایسا ہوتا ہے اور یہی کارن ہے کہ کبھی بھی بہن جی کے شاسن میں آج تک ان کا 7 ایئرس کا ایک ٹینیور رہا کوئی بھی واردات کوئی بھی واقعے آپ فساد کو لے کے کہیں رائٹس کو لے کے کہیں کمیونل ٹینشن کو لے کے کہیں کبھی نہیں ہوا.